صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه اجمعين جمله بزرگان دین و ملت نوجوان دوستو اللہ تعالی سنچ نہایت فضل احسان ام پروردگار نے سیت بابرکت جامعہ سندر
ملاقات کرنے توہی نیکن باشعور لکن سے اللہ تعالیٰ کرنی ملاقات سانی خطر باعث نجات سے بی بجن سانی خطر باعث ہدایت چونکہ محفل چھنکا دنیای محفل کی ایش سمی فیل یک مہربان چو خدا تو خدا اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ فرماؤں سورہ انکبوت سندر اللہ یجتبی الیہ من یشا اللہ تعالیٰ چچنان تمنی لکن پنی خطر یمن سو یسان چھو اس لئے اللہ تعالیٰ چنے یہ ساری جماعت سنیم جوان امزن نائنا بڑھ بورا پیڑھائی ان کو چنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مجلس کے لئے اور تم چھ خوش نتیب ذہن نصیب آسن یمن پروردگار یمن مجلسن اندر شمولیت شرکت کرن چھ توفیق عطا کرن کیازی یمن مجلسن ان چھن کا دنیای مقصد کی ہاں دنیای مقصد چھ اسمیل رہبری زندگی کت پر چھ گزارے لیکن حقیقی مقصد چھ یہ کہ از گس روز خدا از گس روز حضرت رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ بنیادی مقصد ہے اس ساری شاء الحمدللہ مسلمان ونیو بڑی کیا شیر چنا ساری اسلام کو لایا ہے کلمہ چھ پرمت ایمان چھ انمت اس ساری مسلمان لیکن ناو چھ مسلمان علاق چھ مسلمان مساجد چھ سانے علاقن اندر لیکن جہاں تک ہم اپنی زندگی کے شب و روز پہ نظر دوڑاتے ہیں سین خلوت سین جلوت سین مزور سین ملازمت سین تجارت سون وطن سون ازدواجی زندگی سون کاربار سون پکن سون سکن سون لباس سین نکاح سین سیاست سین سمجھی معاملات کیا ایمان تلچا اسی چیز ہے کن اخذ کری کہ اس صحیح مانون مز مسلمان دیپیو ناو کنچو مسلمان مگر عملو کنچو اس دین نشن وریا زیادہ دوریا ویت سچائے حنبی آش آلدیس آش دیو منج آش بریلوی آش جمعیت آش اعتقاد آش ایک ہی سب میں کھڑے محمود ویا اس چاہت بار اس میں دیکھ سی جائیں کھڑا اس ساری ایم چیز ایک ذمہ دار اس ساری ایم چیز ایک اکاؤنٹیبل ریسپانسیبل اگر اس مکمل طور آسا داخل اسلام گمت تیلے آسان کشیری من سار ترو اللہ چھ لڑکو تو کوئری ڈرگ ایڈکٹ کی اگر اس مکمل طور آسا اسلام اس مز داخل گمت تیلے آسان کشیری من خاندار ان خاندار اس ماران کی تیلے آسان خاندار خاندار نی ماران کی تیلے آسین نیچوک ماج ماران کی تیلے آسین اولاد اس مول ماران کی تیلے آسین ہمسائے ہمسائے اس جوید کرن کی تیلے آسین لچ رپی وال ملازم اکیس مزور پیشست رشوت رٹان کی تیلے آسان سائنن کوچنگ سنٹرن مز سائن لیکچرار بیت اور ہائر سیکنڈری ان مز آسک بڑ مجر گسان اٹینڈنس تراوین حضری تراوین تیلے آسان سائن کلنک آباد اور گورنمنٹ ہسپتال ان مز آسان یہ مریض بیچار در در کی ٹھوکری کھیوان کی گویا کی ان نرچل ان کرکس وی کن سے وی ایز اے ہول آر سیم ان دی سیچویشن اس تراؤ نظر اگر اس انفرادی نکی اجتماعی طور نظر تراؤ ایلچی ساری ایک سجائے کھڑا یہ پر چچک بینیو میں اسے پر چھوز بیتی یہ پر اعتقاد چھو بے حیاء یہ پر چھو جمعیتی بے حیاء دیو بنتی بے حیاء یہ پر سوین کور چھو بیشترم یہ پر چھو آلی دیس کور دی بے حیاء تو اچھا صحیح کاتھی مان سمجھ گن اس بارے میں ہم ایک ہی جگہ پر کھڑے ہیں مگر اللہ تعالیٰ چھو ایسو ارشاد فرماون قرآن مجید اسندر اسکران رہبری اسکران رہنمائی کیا جو سانی خطر جوتی اخلاہو تی نظام مرتب پروردگارن عالمین بشکل قرآن مجید دیج ہولی قرآن which was repealed in 23 years اپان بلاور پروین محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ قرآن جو اللہ نے مصطفیٰ پہ نازل کیا تاکہ بندن روزی ہر وقت قدمس قدمس پھٹ خدا سن طرف رہبری تر رہنمائی میں اللہ بولو سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماون ایمان انوالن I am not addressing holy humanity
بلکہ ایک سیکشن آف ہیومن بینگ دیٹ از کالڈ ایز مسلم امہ سارے انسانن چھو پروردگار عالمین و مقدم کی ربی کائنات صرف ایمان والن ارشاد فرماون یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا ہو ایمانن والا تمو ایمون سنی ما تمو ایمون اس پر لا الہ الا اللہ بیٹھ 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 پر محمد اللہ تبارک و تعالی ایمان ایمان والن ارشاد فرماول او ایمان والو ادخلو سے گئے امر چھو پروردگار استعمال کرن ادخلو داخل گشو داخل گشو فسلم کاف دین اس من گشو مکمل داخل اللہ المائٹی از ایڈریسنگ دا مسلم امہ او بلیورز انٹر کمپلیٹلی انٹر کمپلیٹلی مکمل داخل ہو جاؤ مگر داخل کتمز کے شو پروردگارا کتمز دون تیا ونو زبانی او دنس من دین تیا ونو زبانی او دنس من ایمان مگر رب دوان ادخلو فی السلم کافا ویل داخل کو کلم پرو وینا گزو مکمل داخلی اسلام بیٹی وان وکیا گزے بیٹی پامت وان وکیا گزے وچل نماز اکند وچل اکند نماز بکند بیا ہائی وچل اکند غلام نبی نا بکند اش بد گرداری وچل غلام رسول نا بکند اش ظور بکند اش ظلم بکند اش جہان کرن وول وچل اکند مسلمان نا کی بکند اش میون جوان رکسن اندر مبتلا شراب المل مبتلا شراب اس مل مبتلا چرس اس مل مبتلا باقی رکسن مل مبتلا کیا جی اللہ تبارک و تعالی فرماوان ادخلو او ایمان الوالی یہ دین نہ کریں بو قبول سے شیعہ پائی کس دین انن اسلام انن کر بو قبول یہ سم مکمل سر تا بقدم گا سکھ داخلی اسلام تب بیٹی پامدن سبحان اللہ سورہ بقرہ کر یاد کس کس توجہ سوائن بیٹی کر یا رسول اللہ ربی کائنات ارشاد فرماون ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الاخر اور یہ ملوک کیا ونان شاشن ایمان خدا اس پیٹ بے آخرت اس پیٹ بے وما هم بمؤمنین معبوبی منشن ایمان ولی If they say we have believed upon the oneness of Almighty Allah, we have believed upon the day of judgment, still, O my beloved sallallahu alayhi wa sallam, they are not complete believers. Agar chinune Allah pe iman laya hai, akhirat ki dosh badan ukh iman, mein mabub tan mat shini iman ananwal, kazi inhone zabanu se iman laya hai, inke dil musalman nahi bane. ان قول چن مسلمان بنی آمد کی ان فعل چن مسلمان بنی آمد کی خالی زمان سجن قیم پرن سات مسلمان ناو دن سجن بنی نیم مکمل مسلمان خدا دبن من سا بڑی کیا دبن اگر چنوں نے کہا ہم نے اللہ کو مانا ہم نے آخرت پہ ایمان لایا لیکن محبوب اس کے باوجود بھی ایمان والے نہیں ہیں ربا دلیل کیا دبن یو تامت نیم تہی مانو بی تو ہند مانن اخ مانن نبی اس جوانا باڑی وان اخ مانن بی مانن نبی سن فوج سب فرماوان سو چھو سارے خدای غل مکرم یا رسول اللہ سچک سارے خدای غم مکرم یا مجسم پا رسائی غم معظم یا محبوبا ایمان الاسمون خدا ایمپرتی چھنی ایمان والکی بہت توحید والے ہمارے
If they say we are believing, we have the confirmed belief upon the oneness of Almighty Allah, upon the unity of Almighty Allah, settle their non-believers. Mustafa, agar mujhe ye maane bhi, iske baawajood ye iman wale nahi hai. Kya hai ji? Yo tam yaman nabiyas manant nabiyasun manant. Kya kya? Yo tam yaman? خبر چھ جما سک دبان میں کیا نبی سن ضرورت بمانن ڈائریکٹ خدا یہ ایمان چھ خدا بوتھس لگاون ایمان چھ نے پروردگار قبول کرن وال کی یہ سودا چھ نے پروردگار قبول کرن وال امی سودا خاطر چھ شرط واسطے محمدی عربی توحید پالن والا وارو بون یتنا ابلیس سنز بوج گسی یتنا شیطان سنز بوج گسی یم شیطان و نظم مانت سو آدم مانن کی سو آدم مانن آدم چھوا آلا کی نبی اے تو انہیں مانے نہیں بیڑی دے پیو نبی مرسلن پیغمبر مز نبیان سے تاجی دری یا محمد اللہ صلی علیکہ یا حبیب لئین گو راندے درگا راندے درگا راندے درگا ربی کائنات فرمون اس قیامت کس دوست آمد گئی لعنت توک نزل ها ہم یعنی آو ہم مرحم کی جوان بائی یسو نبی سنس بیعد بھی کری بیعد بھی مانے کیا گو یس نبی سنس ناتس انکار کری یس نبی سنس درود نس انکار کری یس میلاد النبی اسو انکار کری یس شال نبی اسو انکار کری دبیو تیم سن حشر آسی ابلیس اس خوات بدتر مگر میانی بھائی و میانی جوان ربی کائنات شرشان فرما ورما من الناس یہ لوگ جو توحید کہلان کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو توحید والے کہتے ہیں یہ ایمان والے نہیں ہے listen until they will not believe upon the prophet Uda prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatna madi mukammal iman al etiqad hawal barzati muhammadi arabi tu sham meri salat hai alam tera parwana aka جو مجھ سے ملنا چاہتا ہو جو میرا وصل چاہتا ہو جو میری رضا چاہتا ہو جو میری اطاعت چاہتا ہو جو میری پسندی چاہتا ہو جو میری رضا چاہتا ہو ربا کرے کیا تمن تم سنس کام گئی نبی اس پت پت پکن سوین پانے میون اطاعت کرن وہ اوائی میانی بائی وین کت پر چھو دین اس پیٹ داخل گا سن بائی وان دین اس منز کت پر چھو گا سن how we can know how we can enter in the Islam completely which will be according to the pleasure of Almighty Allah and beloved Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہم داخل ہو جائیں ترائیو بریلویت پتھر دیو مندیت پتھر آل جیسیت پتھر بدل کا مرتبہ فکر پتھر ہم قرآن سے پوچھتے ہیں اوائی گسن مکتبائی فکر پتھر تراوین گوڑ گئی سوشن قرآن تو حدیث کیا چھو وانان پتیوس مکتبائی فکر تحت تعیید کری تحت گیس تسلیم کرو تحت گیس تسلیم کرو اور جو قرآن سے انکار کرے قرآن سے روگردانی کرے مستاز تحت چیز سے گیس نے پانون تعلق تھا ان کی قرآن مجید کرن بیان ایمان والن کس کس چیئے تھے امام شافی فرماؤ رحمت اللہ اللہ دبان ایمان چترین چیزن نا قسم اک زبان سجوانن زبان سجن to utter the words from your tongue اک چیز دیم دل سجمانن کم سجن تریم
عمل امی مطابق کرنے یعنی زی چیز کرت ونچن ات نماز ضرورت روزی ضرورت حجی ضرورت پذر ضرورت حق ضرورت حلال ضرورت حی ضرورت تشا توجہ ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام امام شافعی نے کہا ایمان ہے کیا چھو دوبن یو زبان سیتی انکار کری سگو کہ پھر کیا چھو ویسے پر جو زبان سیتی تم پاری کی پتا اگر کان زبان سیتی پاری دل پاری اس نکی امام شافعی دمان سگو منافق زبان چس آک پتا دبان وائی امیس نک عمل امی مطابق آسن دبان سگو فاسق سو کیا گو علامت تفتنزانی شرح المقاصد اس اندر بیان کرن دپن ایمان کیا گو حضرت کیا گو دپن نبی مانن تو نبی سند مانن نہ تو انہیں بڑی وانے نی نبی مانن نبی سند مانن جس سے مل گیا کملی والے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا جوانا بڑی پر اسے دو جہاں کا خزانہ میں اپنے مقدر پہ قربان جا میں اپنے مقدر پہ مجھے یار کا آستانہ ملا ہے مجھے یار کا آستانہ ملا جیسے سعودی عرب آستان مبارک ریال مبارک دار مبارک ایسے ایسے نبی سن محبت عشق مبارک وش سعودی عرب سوئی دین مانن یو سات چودہ شت وری برو قائم دت کرت حاوی رسول خدا آئین ہم آج کا وہاں کا دین نہیں مانتے ہیں یہ تے رات دبی مز شاہ رخ خان پنن بالی ووڈ کی ونٹ کاری کریے یہ تے مندر ہی بنان یہ تے اسرائیل سی سپورٹ کر ہم آج کے ان سعودی عرب کے حکمرانوں پہ لعنت بھیجتے ہیں ہمارا تعلق اس دین سے ہے جو تاجدار کائنات نے 1450 سال پہلے ہمیں دکھایا ہے تلا بیٹھ ون سبحان اللہ سوان اخ آز عربی کس بادشاہ سکون گا کس گنا دستار تل گوند موی دیستی تیمی دستار دیا توجہ تھا میں کن سوان اخ عربی کس بادشاہ سکون گنا دستار ہمیں اس بات پر یقین ہے کرن وول چسوی بادشاہ بین کا بنایا سکون قط کر بیڑی بنایس کس خدا لیکن کیا ام قدر بنانا وہ مکہ وہ مدینہ جس مدینہ منازعت پاک اور جناب رسول خدا آئین آج اس سعودی عربیہ میں اریانت کو عام کیا جا رہا ہے آج اس سعودی عربیہ میں ان لوگوں کو ساتھ دیا جاتا ہے مدد کیا جاتا ہے یہ مسلمان قطران خطر صبح شام آسان محنت تقدہ ہو کر صحیح چھا کن گالا بوز بایا جیس نے ازیوک تجوک سن دین سو تماش سو مانگڑا سو کمیری مبارک ایس پوشن سو دین یت امام محلکن آبیاری کر یت امام شافین آبیاری کر امام عزمن آبیاری کر اچھی تتیش گرد ونی تو دپان کنسر لدس شفا بڑی ون کنسر لدس مگر تمن سوجن سچین اس تعلق بایا اچھن تمن سے تعلق یم تت مندر بناون تت پاک تو منزہ زمینس پیٹ اچھن تمن سے تعلق رات اس با خدا آو می ونی پھٹنس بالی ووڈک ایونٹ اس تت لڑکہ لڑکی اور یعنی ہندس حالت مز میوزیکل کنسرٹ دبی من ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے اس چھ سوئی دین یس دیت رسول خدا آئین کت کر بڑی پامو صلی اللہ تفتزانی رحمت اللہ علم فرمو من وقت دمان نبی مانو
نبي سلمان this is the definition of ایمان یہی گو ایمان مگر بایو وین تا وقنا نظر کس بڑن گا سکو دین اسمز دخل میال جی پڑھنے سے نہیں میتھمیٹکس پڑھنے سے نہیں اردو اور کیمسٹری پڑھنے سے نہیں اگر آپ دین میں مکمل داخل ہونا چاہتے ہو ربی کائنات فرمائے ولقد قال لكم في رسول الله اسوة حسنة indeed there is an excellent pattern in the life of beloved prophet محمد صلی اللہ علیہ وسلم ربی کائنات فرمائے نقل اسلام میں جانے کے لئے ضروری ہے تو ہی کریو مکمل تابعیت داری جناب محمد الرسول اللہ وین کاتمن شو داخل گسن کات کر بیڑی کاتمن لول سام اسلام اسما شو داخل گسن مگر اسلام میں داخل ہونے کے لئے کن چیزوں کو ضروری کرنا ہوگا اسلام اسما داخل گسن خاطر کیا چوں اس کروں گوٹن اس پائی کی اسلام گو کیا بیڑی مانی استیج نے ام چیز وضاحت کریں اوائی چو یہ ریش تو امیش دہشت گرد نظری ہو چھا یہ مین پر ٹوئی پلج تو اچھا توجہ میں کون امیش دہشت گرد نظری ہو چھا یہ امسانی کوئی پرد کر امیش نیو لیتک پیریڈی کے نظری ہو چھا میزو لیتک پیریڈی کے نظری ہو چھا تو اچھا توجہ یعنی زانہ دبان چھ یاسا چھ دکیا نوسی وقتی چھ یہ سکور پرد کر کیا استجنی اسلام چ تعارف تو گن دیون مولوی او منبر اس پر ہن اوراد چن جائز میلاد چن جائز درود چن جائز ام نے حکم زام مسلمانن دینی اسلام تعارف دیت کی اگر تو اسلام پالن ول چھو یہ اسلام چھو گیا اسلام حکمانا کیا گو تیما گو بور سبحان اللہ ون تو بیٹھ پہمت اسلام حکمانا کیا گو اسلام حکمانا کیا گو کبھی ہم نے اس چیز میں غور ہی نہیں کیا what is the definition of اسلام تھوڑا دن بتا رو بوجھوا لغوی اعتبار چھو لفظ اسلام مصدر کیا چھو مصدر اور امیک ماخذ چھو سلیمہ یسلام و سلامن و سلامتن یہ مانی ہوں تو لغوی مانا گو امن تو سلام بیتی کیا گو بیڑی بیڑی کیا گو بیاک مانا گو اس خیر و آفیت بیاک مانا گو اس حفظ و امان this is the literal meaning of اسلام مگر we the followers of اسلام are we lacking are we possessing this quality which is the meaning of اسلام اسلام حکمانے گو امن بیڑی بن کیا گو جوانا ون چائنی انفرادی زندگی من شاوا امن سکون شاوا خور شاوا رسر شاوا پاکتوا گریلو زندگی پر بچندون شاوا اولادس مل سے شاوا ہمسایس ہمسایس سے شاوا سوسائٹی منز گامس بیکس گامس سے شاوا علاقس بیکس علاقس سے شاوا ریاستی لیولی پر ملکی سطحس پر سب کانٹیننٹی سطحس پر ان پر پورا دنیا پر ییلی ورلڈ وار تھرڈ گسنس آسہ تیار کیا وہ یہ خیر و عافیت چھ پریویل گسن کنہ نہ ایک اچھا کچھ میں ہن بایا دول پاتن چھ پانو ہن بارا مدی 30% لوک کتیا یم نکاح چھ نہ کران چوری ریٹ چھ تم کوٹس مز آسن وے تم اکھ کس کیس کرن خاطر کیا یہ خیر چھا بچن دون نچی مور نچو نچی مور کشیر مز مول اکوئی نی کہ وارین جائے نچی مور موج وارین جائے کیا یہ چھا خیر یہ چھا سلامتی یہ چھا سلامتی ادے تو اسلام مکمل چھ خیر امن عافیت رسل مائی محبت مگر سن زندگی میں نے دشوار گزاری بس اندون چلوین پانوین برامدی
مالي سيدان برامدي كي دورج كات دل باطل لون پان وين برامدي اس مالي سيد كات ياش آغا بای بانن كات ياش همسای است همسای است كات ياش آز شو پرات کا همسای بانن پان گر محفوظ تصور کرن همسای است نش كازي دوبن اگر گردن يوم بيد پامت پتا چند كمیس بيدس جاید پیرس نشن يوم جاید اندر کانی کا ڈائپری لگائیں بھی کس گیٹس نبر گئیں کانی تھائی دیوار اس ترہ ترہ فٹ نبر دیوار چون آرڈی لگو مت نبری میں زمین اس اندر امبل چکنی تیم نبر تزوز فٹ ترامل کیا یو حی چاکار یو حی چابن یو حی چافیت میعنی بائی نتارن کھلی نمازن یوتن نتاری کھلی زیوٹ ریش تھاون نتاری کھلی ناوی یوتن تھاون یوتنام اس مکمل مفہومی اسلام سمجھو تو سو زندگی انمز اپناو عدیدو میعنی بائیو قرآن مجید کرن بیان اللہ اکبر وخفز جناحک للمؤمنین سورہ ہجر آیت نمبر 80 فرماوان ایمان والین پر شو شفقت کران کیا کران سو چکا کران جم کم خطر شو کران میں سید ایسوین کنس کات کرنے میں ایسا سیور تھے پیر درو موت توجہ چھے میں کن مگر قرآن دبن مومن اس پر تھا دستی شفقت کیا تھا جم دینن سے یہ کنسپٹ جو تو ہی ہے اگر چھ یتیم سنس کلس پہ تھا وقت کیا تھا وقت یتا موئی وال گسے اتھستار تیتا لکھی نیکی نام اعمال ذاتی پاک کے حضرت اللہ جل شان مگر چھ کیا کرن یتیم اس کھکر دیوا کھش کرن یتیم اس تے اگر گورنمنٹ دی اے اے وائی کمر تمس چھن برابر وی ایل ڈبلیو پیٹن تحصیل دار استم کہن بخچن ول ہس گڈ مکلا مین چائے اچھا توجہ میں کون کیا یو ہے شب اسلام کیا اسلام کرن چمیانی بائی دون چیزن ناو آخ پرو مسجد من نماز ریشہ تھا وہ زیو ٹوپ لاغو نن قرآن ونن یو ہے اسلام دو ایمان نت میں اللہ اکبر مرحم کی بائی دل چی مکمل و دین اسلام صدر داخل غسل اسلام اخمانی گئی سلامتی اسلام اخمانی گئی اللہ اکبر سلامتی کھر اللہ اکبر سرت برکت قرآن سورہ نساء آیت نمبر اخت پنس کرن بیا ومن آسن دین الممن اسلم وجہ للہ وہو موسن رب کائنات کرن بیا دینی اعتبار کچھ سے کچھ و امیس خطن بیتر یمی پنن روئی نیاز خدای از بروٹ کنی چکو اور سبنیا صاحبی احسان یعنی ربی کائنات دن ون اس نماز پر امی پر اللہ روز تھا امی تھا پوز ون امی ون شرم حیا اپنا امی اپنو والدین اس فرما برداری کرتی کرن اللہ اکبر کبیرہ پزر اپنا سزر اپنا حلال طریق اپنا برائی و نشونی شر روز باق یم انسان دین قبول کرن پنن پنن سر پنن کل جکو اجی سان ربی کائنا سن دربار اسمت رب فرماون اس سے بہتر اور کون شخص ہوگا جس نے پہلے ایمان لایا پھر جو کچھ اللہ اسے حکم کرتا رہا اب چیز اس پر ووت یہ انسان ہر وقت عمل کران عمل کران ربی کائنا فرماون وہو موسنون یو ہی کو سائی بھی ایسا کیا گو اس پر چلے انہیں کیوں بیٹھ دیو جواب یہ پیو ہے کیا گو سائی بھی ایسا تو آج بار بار بوزمت بار بار آج تے بوزمت جمزن احسان اک مرتب چھو احسان اک مرتب چھو تھوڑ مرتب کیا چھو حدیث جبریل مسلم اسماز تے دارج باقین حدیث چن کتابان اندر تی حضور و فرمو سسنم ان تعبد اللہ کہنک ترا فَإِن لَمْ تَكُن تَرَا فَإِنَّهُ يَرَا بہت احسان کیا گو مرحان کی بایا دب ان تت پیٹ خدای سے عبادت کریں ونیو بیٹی تت پیٹ خدای سے
زنچوکس ایمان اچھا سید خدا اچھا you are just like watching from your naked eyes you are below دالمیتی اللہ جیسا کہ آپ ان آنکھوں سے اللہ کو دیکھ رہے ہو فَإِلَّمْ تَكُنْ تَرَا بس اگر سے یہ کیفیت بھی نہیں کی فَإِنَّهُ يَرَا دل تھا یہ خیال یہ فکر یہ انٹینشن یہ نیت مجھ اور اچھا ذاتی ذل جلال حضرت ات مقام اس پر چسن سوفیا پھائیس کم علمداری کشمیر حضرت سلطان زن شاہی ولی بابا ریشی خواجہ محی الدین چشتی شیخ سید عبدالقادر یہ اس مقام پہ فائز ہے یہ وہ صاحبان احسان ہے جنہوں نے دنیا سے ایسے اپنے آپ کو کنارہ کش کیا صرف رو دی اینجی زندگی ہوں اکوئی کانشس اکوئی فکر اکوئی تفکر کہ اچھو وچھان ذات پاک حضرتی ان پچھے مراقب کو مشکوں میں گزرا مجاہدات کو مشکوں کی نہیں گزرا مگر بایا صبح یہ بنیاؤ کی یوتا بیا دب تو گستا سکرت مقدم سبس مخالفت محمود گیمیس مخالفت لل دیلی مخالفت مالا آز چھو وقت تنقید کرنو کی مگر یہ ساتن کنس مولوی سی زبانی بوزان چھ دسگیرس خلاف اس گسو نا پاگل کنا استیازونا بڑی من استیازونا یل کان نبی سی درودس خلاف ان استیازونا اس چھ اتحاد دائی مسلمان چھ اتحاد ضرورت مگر سو اتحاد چھ اس چپنی وتاون یت مز نبی سن عزت نام اس محفوظ اس یت مز ولی سن عزت محفوظ اس کی ہم اسی اتحاد کے دائی ہیں یتمز گوڈنیت آشی سر پھرست تعظیم محمد الرسول اللہ جس میں ولیوں کا تعظیم ہوگا نبی کریم انیوں تعظیم آشی شانی اولیاء امیو پاسداری آشی امیو خیال آشی امیو پاسداری آشی ونچو احسانک مرتب احلی مرتب بیڑی ونی تشنا امام غزالی پرمت مکاشفت القلوب اسمنز تو ایمان تھینک یو موسی بڑی ون کوس یمیا دک ونیو موسی علی السلام درا باغ کی باغ مالک آو زبن حضرت حضرت می کر تو دعا رب اس دبت می کر اخ موری فتی زت عطا دبن سو گبرات سنا حقق نہ اخ زت زلت اللہ اکبر ایم کور دعا مگر پیغمبر سن دعا آئی کتھا گئی کتھا مگر پیغمبر سن دعا گسن رد موسیٰ درا واپس آو دعا گو قبول باغ مالک دراو ایم ترو باغ دیئی دی یہ وہ درا جنگلن منز سانڈنی ذاتی پائی کے حضرتی موسیٰ علیہ السلام و السلام آو واپس ایت کورن مولم باغ مالک کا دی ہمو دباس تمہیں سے گو واریا کال گرت ترائی مجھتیس ایال ترائی مجھتیس سچو آسان من جنگلن پیارن تسکیمیوک آرام آسی یمچو متوشی کن شراب سوش جس دنیای شراب چھی ڈالی چھے حسد چھے کا گلتی کریت مگر یہ عشق الہی چو عشق رسول چو شمس دنیا کیو گنہو نشن ژٹت پنس خدا یا سیتن رلا یہ گو ساڑان ساڑان موسیٰ علیہ السلام جنگلس منزل ووت اج بیز دور نظر کس جائے چکنی پیڑنی جوان بیر مگر یہ چمدائی گنڈت آسمان سکو سلام کرنس نزدیک ووت نا موسیٰ ایم کیا کرس السلام ایم دیت نہ جواب دوی ملٹ السلام ایم دیت نہ جواب تری ملٹ السلام جواب ان آو کی دمنس خدا ان کرنس الہام دمنس موسیٰ کمی سکھ سلام کرن میں چھپن عظمت دری اگر سے امس آر تے لاگک ایم سن توجہ ہے کک نے میں نشن دے لیت کی دو عالم سے کرتی ہے عجب چیز ہے لذت آشنائی وارا تھا جی میانی بایا خیال یہ مس یہ آشنائی حاصل گئی
تمس چھن پت شراب روزن یاد تمس چھن پت چرس یاد روزن یمس آشنائی گئی رسول خدا سن بڑ پمت ون صلی اللہ علیہ وسلم میں اس لیے چیختا ہوں چلاتا ہوں شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات یمس آشنائی گئی اویس کرنی سن بڑ رسول خدا سن وہ پھر دنیا سے بے نیاز ہو کر بس مصطفیٰ کے خیالوں میں منہمک رہتا ہے یمس آشنائی گئی ذات پاک حضرت اللہ اسے اچھا امس سب کنی جو بایا ڈیل مت سو موسم مکلیا یہ لئے آدھروں پنچا بری اس آہد سے بھی زرگرا شغاری یہ لئے آدھروں ہاتھ بری اس اللہ اکبر کبیرہ سچ کران سبا شوار دوڑ حد سات وری او شمس فقیر سبا شوار شیت وری بروس احمد سبی بٹواری شوار میرک شاہی کاشانی شوار واب سبی کھارا شوار اتے بڑ برو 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 وہ پکا یو دامت سوادک در زمانے میری کبیر میر سید علی تیلیوز جوان گسن یمن ایر پنیش یہ مشک سو اخ تریش دامت چاوناون یم ستن یمن دلس مزن اشکی الیوک ناگ جاری اوس گسن آز تے چھ گسن بس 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 آز تے چھ گسن مگر پائے چھ آز کیا چھ آز کیا چھ آز چھ یہ نیر نیبر نیبر کن چھ چرسی سم یہ نیر نیبر نیبر کن چھ سم خان شرائب پوز چھا کن اپوز نیبر کن چھ سمکھان مالس ماج لتمن کرن وہ قتل کرن وہ چور کرن وہ زمانہ ہی نکل گیا وہ لوگ خوش نصیب تھے جنہوں نے ان ورفا کی صحبت پائی سنگت پائی وہ اچیور دیئر پیس کمپنی جنہوں نے ان کی صحبت اختیار کی تو شک پانیس پانا سمجھان کہ چالا کس بات کر لیا کس بات کر لیا میں نے بایا اگر چمس مادہ امن و آفیت انکل کے ڈاج گمت کی تم کسی لائق نہیں تم کسی لائق نہیں ہو وارت ہے جی خیال بسمجھا وقت لفظ اسلام ہی ہوتن بس ون بڑے اکلیٹ سبحان اللہ اسلام اکمانہ کیا کور میں وہ بیان امن بی آفیت سلامتی خور رچر یم ساری چھ اسلام کس مانس اندر داخل وار تھاو خیال فرم رسول خدائن بیٹ پامت ون بخاری چھ روایت کت منز صحیح ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نو ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فرمو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم المسلم من سلم المسلمون بلسانه ویدیه او مسلمان وہ اسی یم سید زبان سجن یم سید ات سجن بیاک مسلمان محفوظ روئے بڑی یم سید زبان سجن ات سجن بیاک مسلمان محفوظ روئے اتی رکو اس حدیث مبارکس برو پکن ورائی نظر تراو کیا آسانیو زبانو سجن چھ بیاک مسلمان محفوظ سانی زبان سجن چھ بیاک مسلمان محفوظ سانی زبان چھ برابر تیمی کنچنگ ہند پونیا صرف سٹ نسمن شز بکار لگن یم بوز کت بڑن سٹ واک سانی زبان چھ بت آتمز استعمال گس نیچو کت بڑن سٹ وال مالی سنی زبان گئی استعمال آہا اللہ اکبر امام کن مرنل سنوان مقتدی انش امی خاطر گئی زبان استعمال ہمسائی کن مرنل سنوان ہمسائی انش امی خاطر گئی زبان استعمال علامت فرماون میون محبوب مسلمان گو سوئی یم سنی زبان سجن بیاک مسلمان کیا ایسی کات کر بیڑی کیا ایسی سانی زبان سچا اگر وار تھے جی کھایا آئے چانی زبان اپوز تی وانون یم سیدن سے نزدیک ہیم اجازت چھو بیڑی ون تات کیا چھو تو شک اپوز مانا مگر جدائی کرنا
سجوك جاید کرن بہت زندن کو جدائی گسن سجوك جاید کرن بہت بارنن کو جدائی گسن ہمسائن کو جدائی گسن نیچست مالیس کو جدائی گسن کوئرت مالی کو جدائی گسن پھر کیوں کون سے مسلمان ہو دیچھا نعوذ باللہ حدیث غلط دیپیو دنیا ہے غلط ہے اسیت حدیث سے زبرت ہے ہمیں غلط ہے اسیت حضور نبی اللہ علیہ وسلم فرماول جس کی زبان سے بیٹھ بینو جس کے اور جس کے ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو وہ انتراوق اتھس پیٹ نظر اتھس اچھا محفوظ کام اگر طاقت ایسی تھپیر ایسی بزرگس ریش سفید اس تو سنمود مولیس ماجن سن کتھی چکنا لگاوان ونی ایس کات بیکس کرنا یہ اور ایسی ہومود امیس پھر ایسی نیبر کوڑ مود باسا چوز داد دھمکی اور یاد تھیزی یمن نرین کھنے قبری منز گیم اور مسلمانیت کی دیرستو گینی انصاف کرن کی یہ آتھا چوئی نے امی خاطر پروردگارن دیتمت صحاوق بھی کس حامل ہے اشنے دیتمت امی خاطر چکرک روزگار حل حل طریق اسمز حسر ام پت چوئی امانت شی قبری واپس حوال کر اس کے لئے نہیں آپ کسی کو اپنے دانت دکھاؤ گے آپ کسی کو اپنا سٹیٹس دکھاؤ گے اپنا ایگو دکھاؤ گے اپنا طاقہ دکھاؤ گے This is not created for this purpose by Almighty Allah. اس کے لئے اللہ نے نہیں بنا وَنیا مسلمان قرار دنوار اک زبان سجن گز بیاک مسلمان روزن ات سجن گز بیاک مسلمان روزن بروکن فرماوان نبی اللہ علیہ وسلم والمہاجر من حجر من اللہ عنہ مہاجر گوسوی حجرت کرن وال گوسوی یہ مٹے میں نشانی حجرت کر یہ منع اس کرمت ذات پاکی حضرت اللہ خدا اینا کرمنا شراب ولا جوان این نشان واپس خدا اینا کرمنا ڈرگز کرن ولا میں نبا این نشان واپس خدا اینا کرمنا ولا دکل لہما فی وَقُولُ لَهُمْ قَوْلًا وَقُولُ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا مَلِ اسْمَا جِتِي اُبْ كَرْنَسْ كَرْنِي مَمَنِيَدْ يُتْنَا وَتْحَ پِيَرَ لَغَاوَكْ يُتْنَا وَقَانْكَرْ لَغَاوَكْ يُتْنَا وَيُوَرَ اُشْ تَقْرَاوَكْ مَلِ اسْمَا جِكِي بَلْكِ وَقُولُ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا یلو مل اسماعیل سید کلام کرک یہ کلام کرزی نہایت عجزی سان یہ کلام کرزی نہایت احتیاط سان ربن کرنے ممنیت اوف کرنس والا امنیشن باز چور کرنس والا امنیشن باز اس شاز و آن لائن سکیم دی کرن ال آن لائن چیز از چور و کرن آن لائن چیز و جوان المزرگن از میانی بائی لوٹا مگر نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرن مہاجر گو سوئی تمن مہاجرن سج یمو گربار ترو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پت پت درائی مکبیڑن مدینہ سکن نبی دبن سجادی سوئی عجر خدا مگر اگر چا تیمنیشن ہجرت کرد یہ منع کرنے ذاتی پاک حضرتی خدا انکور منع اپزوان کار از ہجرت خدا انکور منع ہجرت چھے کرن خدا این کور ایمانا مالیس ماجلی کرنس اوف کرنس امنیش کیا چھ کریں تو یہ تھے کیوں شاید امنیش کیا چھ کریں خدا این کور ایمانا گابت کرنس امنیش ہجرت کریں خدا این کور ایمانا بدکلمی کرنس وقت زائی کرنس اسراف کرنس امنیش واپس ہجرت کریں عزیزو میانو بایو بروکن پکنیس اللہ اکبر کبیرہ ابو داود اج روایت امام بخاری ادب المفرد اس میں روایت درج کرن بروایت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ پران چوہ درو دیتی پران چوہ تلاز اکلیٹ پری میں سید بیڑی صلی اللہ علیکہ یا رسول سانیوس کران جنا آمن مغفرت اس کران پانے اللہ صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ
يتما بمارا کا بڑوان يا رسول الله يسمري آشيلا يلا آجگو تسجد آدن داوا درو دي حضور الله الشفاء أذكري رسولك عاشي اسم الدينس درو نغزر الله سبحان الله بے بڑی پام سبحان الله حضور صلی اللہ علیہ ارشاد فرماون المسلم اخو المسلم مسلمان چ مسلمان اس بویا کیا مرحم یک مسلمان چ سین اس بیروی کس مسلمان اس بوئی كشيري المسلمان جو عرب كس مسلمان اس بوئي مشرق المسلمان جو مغرب كس مسلمان اس بوئي وبالمؤمنين اخوانا قد چھاڑو صبائي بندو دز مسلمان آیا بوئي اس بوئي قرار دن بوئي اس بوئي قرار دن مگر آز يوتا مسلمان بيس مسلمان اس ازا وات ناون گوچ حسن يوتا وات ناون کی مسلمان چو مسلمان اس بوئی اگر مشرق کس مسلمان اس داگ کری مغرب کس مسلمان اس گسی تکلیف محسوس گسو اگر جنوب کس مسلمان اس داگ کری شمال كس مسلمان اس گسی دغوا محسوس گس ها هم اگر میانی مایو کیا استی چاو مسلمان یتی سانی ساس بده یتی من شور یتی مکوری یمنو دون وقتن یوند بات و میسر یدی سانو رسم و رواج و سیدن ترجی وغری لڑک تو کوری منزیت دارید مگر خریدار نکی آشتی چاو مسلمانی فلسطین سے لے کر کشیر تامت مسلمان ہر جائی اتدار نس مگر یہ مسلمان چنو زکاة دیوان کی امیز غریب اس چکا دین ایوان دیم چیز ربی دا ساز دیوان چکا دین بن امیز عیسائی ایوان چو عیسائی بن مگر میں نے مایا امیز ذمہ دار چکسی مسلمان یو زکاة بولوس مگر زکاة دیسن کی امیس باغس مال زرادس اشرو دن مگر اشر دیتن نکی امیس کارا دوس کرن مگر خارا دیتن نکی یہ یتیم آمن قیامت کی دو پروردگارس یہ موڑم آمن قیامت کی دو پروردگارس میانی خدای بغیس نا جائز کرن خدر تیار یل چینیو یمو دیندار و زکاتی دیس يس ميون يسوس يس عشر ميون يسوس يليم عشر يدوت چاني سماج اسم زاد يتا نظر همسايا دزا همسايا زر نظر بچو سادون وقت بچ ما چس پاکن تڑباو ادم نغي صدر سنين يدو آسر وازوان همسايا مرتن يا روز تن وي نوڑ بادر باور دے ہمیں اس چیز کی پرواہ نہیں ہے مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماوت المسلمون اقول مسلم مسلمان شو مسلمان شو بوي کیا چھو بھائی جی جواب مسلمان شو مسلمان شو میں تو تہی رشتہ کیا دیپو زہری رشتہ نہ مال وقت نماز وقت دیا مگر وہ رشتہ ہے جو نبی نے قائم کیا ہے تو شو میں بوئے بو چھس تہی بوئے تہی شاہ عقیدہ پیٹھ المسلمون
مے پیو زمنن یاد بایزید بستامی بڑی بان رحمت اللہ یہ موہیت ایک جائے بیل پاوا بیل کلوا کس بیول ایسے مجھ بیول ایسے گوگز بیول ایسے ال بیول ایسے ایم ہوت پت ہتمی واری بیک علاقہ پٹن گریل کھلوون بیل ٹھیل ایم من درائی ری جوارا کیا درائی ایم تو گرکن کریو سا بند نس کیا ہے دوبنا ایم ریچ نہ ہمی علاقہ چھ من ہسن تات پنن عیال من اس پنن گھر ایم بریو ٹھیلس من واپس بی کورن یوتا سفر یم ری تراین تت جائے یم جائے پٹھ امام ساس کیا ہمارا بھی یہ حال ہے کیا یہ ہمارا بھی یہ حال ہے میرے بھائیو حاتم اسم چھ اخ ولی اخ اسم چھ منان اس زور بوزن ولیس زریس دپان یہ اس نو زور کی مگر پانس پیو امس ناو زور بوزن ول اسم یہ اس پیر مسند ارشاد اس پٹھ چھ بیت اچھ وریا مستورات ایکس مستورات سج ہوا نیری تمس گئی آواز پر تو آیا کت سمجھ و کتہ شرمند گئی کتہ شرمند گئی دپن یہ بہران امس برہ کن گھنس ام ہوں امس کلام کر مگر تھر تھر چھ ہاتمن فرمن سے کوری بہ نس بوزانی بڑ پہمت وان نہ یہ بوزان مگر ہم سن شرمندگی دور کرنے خاطر بڑ پہمت وان دس دس بس بوزانی بی بڑ وان ہمس تج سی شرمندگی دن یوتہ بڑ کت بوز تو آواز کت بوزن مین امس گئی سی شرمندگی دور امہ وقت پہ یوتام یہ مستورات زندہ اس توتام اگر وہ امس نبر تمس ورائے تک انسان کت کر اس تمس سی لگان ضروری بوزن حضرت کیا تمہن خبر ہم مستورات ما بوز سہ ما گھس رسوا سہ ما گھس پہ یل سہ گزرے تم پتہ لوگ ہاتمن نئے سر بی لت بوزن نا پیوس اسم گوب بوزن بڑ ون کیا ٹھان پریتھ کان انسان کران ذلیل ٹھک وان پنج پہ جیر اسس مز رٹ سگریٹ اسس مز رٹ یس کور اپور نیر ام سن فائل چھ مزرا کس کپور توجہ اس انسان اپور نیر ام سن فائل چھ مزرا خصوصاً یت وندس مز وندس مز بہتھی آسان پکو سا بہمو شام وان پنج پہ کیوز اکہ اک محل کس اکس اکس نفر سن فائل مزرا اکس اکس نفر سن فائل مزرا یاد تھز یل سنس کن اونگج تلکھ نا ٹور اونگج سے پانس کن وت ٹور اونگج سے پانس کن وت یل چک چک چانی ذریعہ کان رسوا گسی یل چانی ذریعہ کسی بے عزتی گسی ژے کری بے عزت ضرور ذات پاک حضرت اللہ اوے اگر ژے کسی دی عزت اٹھاو خیال کسی نر عیوبن کرک پرد توجہ چھ مے کن چانن عیوبن کر پرد ذات پاک حضرت بوجھ بر کن کیاز وقت چون اس اجازت دیوان کی ومن کان فی حاجت یقی قال اللہ فی حاجته یوس اکھا بڑی ون یوس ام سد روزو یاد یوس اکھا یوس اکھا پنس بوئے سنجس بوئے کس مانے وا مسلمان بوئے کس مانے وا مسلمان چ مسلمان اس بوئے یوس اکھا امس مسلمان بوئے سنجی کامی مز نیری ام سن حاجت برآمدی کرنے خاطر نیری امس مدد کرنے خاطر نیری امس معاونت کرنے خاطر نیری امس حمایت کرنے خاطر نیری فرمایا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کان اللہ فی حاجتی من چان کام گئی اللہ مرحم کی بایو ہمسائی سنس مدتس نیرن اللہ تعالی چنس مدتس نیرن سدراو یہ کسی مسکینس مدد کرنے خاطر محتاجس مدد کرنے خاطر ضرورت مندس مدد کرنے خاطر میون نبی چ زمانہ دیوا چنس مدتس نیرن پانی ذات ذوالجلال حضرت
کار نیری مردس یلی چھ کنسی مسلمان بھائیس کیا کرک تو چھ ایسا مدد کران کن دشواری کھڑا تو ایمہ گوب موضوع ٹھیک چھا تیرے ونیو سبحان اللہ تو اسی مدس نیر مومنس مسلمانس تو شک نیران ایمیز بیچاریس زنگ سٹنس مول سٹنس پھر نماز پڑھنے سے کیا ہوگا یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی افغان بھی تم سبھی کچھ ہو یہ تو بتا مسلمان بھی ہو تیچھو ساری سید تیچھو میر تیچھو آلہ ڈائناسٹیاں ہی مالک چھو آلہ ظرفک مالک چھو مگر اقبال فرماون کیا یہ بھی بتا مسلمان بھی ہو مسلمان چھو مسلمان چھو اللہ اکبر کبیرہ آپ گور کرو انٹروسپیکٹ فار فیو منٹس آر یو بائی ایکشن از اے کمپلیٹ مسلم آر یو ویزبل فار دا کامن مین دیٹ یو آر کمپلیٹلی فالوئنگ دا لائف اسٹائل آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کی افعال سے اقوال سے اعمال سے یہ نظر آتا ہے کہ آپ صحیح معنوں میں مصطفیٰ کے غلام ہو ساگر دراو وانا اشرف صبح بیٹھو ساگر دراو کیمس مدتس چینس مدتس نیری ذات پاک حضرت چین کام گئی ہمسایس مدد کریں جوید کریں نا اگر جوید کرتس یت گس لان تک شکار تہ دیت چین کام گئی ہمسایس مدد کروں نبی میون چی واد کرن چک چین حاجت کری برآمد ذاتی پاک حضرت درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو میا ایمی خطر بانا نک پروردگار آنکھیں کس لگت بکا سو سو گاٹ جاروک نور چلو گو تو نار انسانو کرت انسانیت بدنام ہیو بے آر انسانو ساسک اللہ تعالیٰ علم نومد مائی محبت تک منبع مائل سید مائی محبت بھائی سید بین سید خاندان سید یار سید ہمسایا سید دوست سید امام سید پیر سید مقتدی سید ہر ایک سید لیکن پتہ نہیں آپ کے ذہن میں کون زہر آجو کر رہا ہر ایک انسان دور حاضر میں زہر آلود ہے برداشت چھنا اس کی جوان از گسن کت بوزن ہے پوزشا کن اپوز گسکار گاڑی مزا سکنا پکان ڈریور کرتن سوائر سے دیا سوائر کرتن ڈریور سے رپین دو رپین پیٹ کات تری منٹی بعد اس ہاتھا پائی گمز پوزشا مول اگر نے پنی کالیر پائچ سک بچائے گا رس منز دو یم کات کری نیچوی اس خاش کری اس خاش پنی نیچو بما غلط مانن یہ زہر جو ہماری ذہنوں میں آج اگل رہا ہو یہ بے دینی کی وجہ سے ہے ہم دین سے دور ہوتے گئے اے پتکین امچی امتتھاون توجہ اگر تو تھے کیوں بھی ہم پتھر پارا کن بھی ہم تیلوینیو سمہان اللہ بیٹھا کیا چھو حدیث مبارک گوڑنک لفظ مسلمان چھو مسلمان اس پت کیا ہو اس اگر کام مسلمان کنسی مسلمان اس حاجت پلزیم حاجت برامدی خطر اللہ تعالیٰ چھتیم سن حاجت برابر کر ومن فرج عن مسلمین قربتن سبحان اللہ اگر چانی ذریعہ کنسی مسلمان اس تکلیف دور گو ہمسایا سوس تکلیف دور گو امام سوس تکلیف دور گو جٹ سوس تکلیف دور گو دو دوست سوس تکلیف دور گو وما فرج مسلم قربت فرج اللہ عنہ بها قربۃ من قرب یوم القیامۃ اللہ اکبر اگر چانی ذریعہ کس مسلمانس غم یا دعا دور گو
نبی دپن قیامت غم کر چنش دور ذات پاک حضرت اللہ یتی خاصن تا آمن آش تلواس تذکر غم دور جد ساری غمگین آسن قیامت کس مدان اسمن چون غما کری دور ذاتی پاک حضرت اللہ اگر چا مسلمان سن غم ایشی دور کرمد ایم پت بھرما ورو من ستر مسلمان ستر اللہ یوم القیامة اگر چا کس مسلمان سابن ستر کرو کیا کرو کات کر بیٹی اگر چا ابن بیٹوان زمان ترا گیا جندر سلیم سے اگر چا ابن کس کیا کرو ستر کرو میانی نبی میں کیا بہنی دوپن چانین ابن گیس تیم دو ستر یم دو سارنی ہیت اب قیامت کی دو یلی آس یتون نات خانن دومن اللہ اکبر من سبحان اللہ ستر کریزے مجرمان علی موہر چاٹے پیٹ کر نری زنگ اچھی دن گوا یا الہ اتھ نیبر کڑت کرو توب بڑ ون عمر را بر تب کر مے حاصل رئیسیا خدائی کر مے حاصل رئیسیا ات کڈ نے بڑے تی ونس بڑی یا اللہ یا اللہ عمر را و در تبا یا الہ اللہ امتی کس نبی سون چس محیب اولیاء امتی تا کس نبی سون چس محیب چھمی یہ زی پشپنا یا الہ بڑی بڑی وان عمر را یا رسول قادا چھپا الامان الامان آسای اللہ صلی اللہ یا نبی چاہ
کر اسلا چالان دس دیں گی مانا کیا گو سلامتی امن نافیت گو اسلام انن وول گسی بویس خطرہ سن امن مولس ماج خطرہ سن امن و آفیت ہمسائیس خطر پور سوسائٹی دن ممبرن خطر گسیا سن امن و آفیت اتنا ہی نہیں مین بھائیو امیز گس پنیس وجود سندر تی امن یا سن تزاد گس اسن آسن اچھنا ممکن اس مینٹل کلیش چل یم پرمت لکھمت آسان تم سمجھن زیادہ مینٹل کلیش ہماری ذہنوں میں بہت سارا پک رہا ہے وہ بھی ہونا چاہیے یہ بھی ہونا چاہیے وہ بھی ہونا چاہیے فارچونر گاڑی گیس آسن آئی فون گیس آسن بڑی بڑی بلڈنگ گیس آسن بدل مال دولت گیس آسن اور ایک چیز نہیں ہوئی سے بایا سکون نہیں گو یس سے پانس مز اسلام اثر ایسی سگئی سے زیادہ سو گو امن و آفیت نش محروم کیا گو سوسائیڈ ریش اور ساری خود زیادہ سوئٹزرلینڈ مز مگر آج چھن کشیر ہی انتی وہ پات کی ہیں آج چھن ایک دونے کی بیگ دو کشیر مز آخذ کی ہے اس خود کشی ہی انتی آس پوز شاکین آپ پوز یہ کیا دلیل چھ یہ گو کہ أمس چھ اسلام اثر پنس قلوب و اذہانس پہ تاری گومت اگر أمس وجود اندر اسلام اثر آسے سرایت کرمت اس جیسا کوئی پرسکون ہی نہیں ہوتا کیا اس گچھس مال سے بے سکونی مگر أمس پائی یہ مال چھ دوک کیا چھ حضورن فرمونس پنی خود ویزی غریب اس پہ أمس سات کیا گسی بس کوئی نہیں گسی نا امن روزی برقرار پنی خود ویزی کمزور اس امن روزی برقرار سکون روزی برقرار پنی خود ویزی کم کرین اس امن روزی برقرار سکچ کوشن غریب اس غریب اس کنچن اس نظر دینی برداشت چوشن ہوئی میں ترپور مکان ویلس فارچونر گاڑی ویلس یہ فارچونر گاڑی وول ترائن نظر مرسیڈیز ویلس یہ وچ آئی ٹوینٹی ویلس آئی ٹوینٹی وول وچ سین پڑی مس کیٹن آس تیا کیٹن وول وچ مارویتی ویلس مارویتی وول وچ سکوٹر ویلس کن سکوٹر وول وچ سائیکل ویلس کن سائیکل وول وچ پیدل ویلس کن توجہ چھا وایس پیدل چھ پکان سو وچ مس نو کھرے چھ تاچھا توجہ کات کر بڑی توجہ چھا وای مس نو کھرے چھ کی سو وچ تیمس کن یمس نو خدا نے عقل چھ دس مس اس پاگل چھ اورے یس اون چھ یس زور چھ یس کل چھ گو ہر کنی شعبس مز تراو نظر پنی خودن یت لیولی پیٹھ چھ یہ ایک فارمولا ہے آج ہم سکون قلب سے محروم ہوئے وی لیک دا سیٹسفیکیشن آف دا سو ایٹرنل پیس سو کیا جرو اس طرح ہیری مس کن نظر اس طرح ون بین مس کن نظر سکونی پانے نمبر اکھ اچھے ہرمس کن تراؤن نظر مگر دینی اعتبار کم اعتبار فلانی پیر صاحب چھ تہجد پران ژور بج پہ آز آج نا شین تام تہجد یہ نا پران ژور بجے بہت پران ساڑھے پانچ نسا بت گھس پن ژور بج گو امس گھس پن کھتن اس برہ امس دینی اعتبار آس فلانی جوان چھ دوس اخ پار کرن تلاوت بہت اکوئے روکو کرن بت کر از کی بیٹھ ڈوڑ پار فلانی جوان چھ دوس اکساس درود پرن مینس مبو پیغمبر رسول خدا یس بگس ایج کی پیڑن دا ساس پرن سبحان اللہ کیا شوی بی چانی جوانی کی میائی چلی نو سچانی جوانی مز فلانی جوان چھ دوپہرس اوراد پرن باس صبح فجرسی اوراد پرن باس سبحی ون لا الہ الا اللہ ملک الجبار لا
لا إله إلا الله وايد الله أكبر حسبنا الله لديننا لا وينج وينج شمس سيدنا وينج شمس سيدنا غسان هات بدي تكري ما على بعض سيد بايا سجدة أو كذا أو راجع كار كارس سامج مجيء ذا أو راجع حسبنا الله لديننا پروردگار امین اوقات کیا مے چھک سی کپی دینی اعتبار حسبنا الله لدنیا مے کیا چھ مے کو سرمائے پروردگار میون سرمائے چھک سی حسبنا الله لمن حسدنا ربا هم چم حسد کران ہچم ظلم کران مین چھن کی مگر می چھ سکے پی حسبنا الله ان ظلم ربا ہل سری تراون مول ترایم موج ترایم اللہ اولاد تراون یم ساتن یہ سری گزڑ اپ سری پتھر پی حسبنا الله إلا الموت ربا موت وزت شام بسيك دك دي زيغن دك ملغن چم ستا طلبان يا الله نا بڑي من اگر اوش قطر آخ ويسي نا نارس بيني از گلزا مار بیٹی بابا دی اللہ دک دیزے نا دک ملگی مگ چم سٹا ہمینی خدای نخیزے چس پتھر پیو مت سٹا اوراد پار دب گس پاس اخرس اوراد پرن وول بنون اوراد پرن وول ات پٹ میون مقدم صاحب اس پرن فجر پت تے عشاء پت کج لٹ اچھا چلو کیشن بس 10 15 منٹ دم پت لگے درود سن ساری چھ مطمئن برابر کر بو دونی اٹھے واز بند پت لگن اس 5 10 منٹ درود سلامن دعا اس 8 بجے انشاءاللہ اس نماز گمز انشاءاللہ بنیو بڑی انشاءاللہ بے من بڑی پامک فرماوان حضرت سلطان العارفین چھو دوئی لیٹ پرن اوراد کس لیٹ کال چنس تی عشاء پیرت اس کو رات اوراد دیو بے قدری کرس نا اڑی آئی مولی دو بکشاہ حمدان صاحب استیجن آتما سلام صحیح لیکنی یہ شرک بوز بات آئی تھی کن نا اڑی وہن ایسا بھی کچھ لوگوں نے کہا کیا شاہ ہمدانس تورا فکری کی نا از کس مہیس اختی مختی مولوی اس تاری فکری بیڑی وان کیم اس طور فکری ذکری اورا ید وظیف آسی ہے کی کس کریت سی سوچ جوانا وال رات از وزی پر رات از فارمولا رات از سامان سامان چی نے ایسنیش لال جواہرات سامان چی ایسنیشن سو چیز اگر سچ کنٹینیو پارا کنن تی دیکھ فوق تی من تی بنن لال تی جواہرات تی من تی بنن لال تی جواہرات سامان چی ایسنیشن سو اگر سچ تیم چیز اپنا وقت چین کام گئی ایمن طریقن پیڑ حمل کریں تم جہاں نظر دوڑاؤ گے آپ کے لئے نور ہی نور بن جائے گا بکت چو سس دینی اعتبار چھ اس وچھن پنن کھتن تھود تھود دنیای اعتبار بڑی ہاں دنیای اعتبار چھ وچھو دنیای اعتبار پانس کھت ہے جس چھ دینی اعتبار وچھن اگر چھ پنن انفرادی سکون چھ ضرورت تسلی تشفی امنش کیفیت سجے ضرورت تو آپ کے لئے لازم ہے کہ آپ دینی اعتبار سے اپنے سے آگے والے کو دیکھو اور دنیای اعتبار تریز نظر کے مسکون علمداری کشمیر
کیا پیوان پرن ولیس بڑی من موکاچ شوری مرت گبر مومل گمان بچس دنیا دار کل ہوشل تھکی ترپرا نئیم زبر اد شوری مرت گبر گنڈ نہیں لار ہو مالدارا تشینا پانت برابر باسن گئن تشکو مولی ویستی بیزتی کرن زٹھستی بیزتی کرن ریش سفیدستی بیزتی کرن تشینا پانت برابر بکرین باسن علمدار چیمان اندون مبارک امان بچھل دنیا دا بول بار گیل چڑا گسر آس سکندری عظم سن بچ رولر آسو واز رولنگ ٹو سب کانٹیننٹس ایٹ اے ٹائم یس دون بحری عظمن اکے ساتھ حکومت کرن دوبن امی پتن تی یم ساتن وقت وتی نا زوئی کڑن اللہ اکبر موبر گمان بچس دنیا دار کل ہوشن تھکی ترپرن یم زبار یعنی اش کرنے بند اد شور مور مور دپت کیا گو مال شور مور تو گبر گنڈ نہیں یم اولاد پکناونے جلدی کو کن قبر کو ونی اوسی تکبر تو اوسی کم چیزک ونی اوسک آسمان ست کھان گاڑ بوجھ تو کمہ خاطر جمانا ون ما روز جم کن ون ما روز گیسٹ آفیسری کن ون ما روز ملازمت ون ما رود بہ سا چھس نری وول مش پتر گامس مز ہمسائے تہ پوٹ تہ گامس مز سورے کی گامس مز بہ سا چھس نری وول وما رود یہ کن وما وس نر قبری من ست توجہ چھ مے کن وما وس نر قبری من ست اد شوری پور تہ گبر گن نہ لار بس ام تکبر کی گری پہ بون سن پنس پانس بھس تن آس تن تو گھن تن بھس تن آس تن وت گت پان میان کچھ روز خدا تو خدا سن محبت کر مالس ماجی بینی کوری خاندارنی پرت کنس بھس ہمسائس مگر توقع مت کنس پہ بڑی ون توقع مت امید مت کنس پہ امید اگر تھا ستھا مینس عرش مجید کس خدائس پہ اوئی ون میون شاہ ہمدان اوراد مز مے گھس راتھ آسن واز پنس اوراد پہ پت ونہا بہ تہ حال دل مے کیا اوراد سمجھ مز ون سبحان اللہ محبت سان ون سبحان اللہ یا دلیل المتحیرین دلنو ای بے دلیل نہیں خدا یمن کا دلیل یمن پائی اس کیا اس کیا کرو اس کو گا سن مان چھس میون شاہ ہمدان یا دلیل متغیرین دلنا اس تما کا دلیل اس ما پائی اس کیا چھ اس کیا اس کرو اس کو گا سن مگر شاہ ہمدان سبز پت پتی آلو یا دلیل متغیرین دلنا ای بے دلیل نید خدای سن دلیل تش بس نام ذات پاک حضرت بی جائے ونن یا رجال ملکتی نہ لا تخت رجانا ای تمن ہند خدا یمن امیدن تمام چھ آب پھرنا مت یتنا سانی امید پنی دربار مز کھل کڑک تہ تہ امید
ہے کوٹھن تراو گانڈیل چچیا امید چانی امید چھ لگی دربار خدا اس بازار وحدت اس بازار الوهیت اس بازار سمدیت اس ربی کائنات سے بارگاہ اس اوے کر محبت برات کرس But should keep your expectations only upon Almighty Allah. You the man is better than God. You the man is better than God. Our boy is better. Our son is better. Or should boy friend, girl friend, or should than God? Our man, God can see that man. Mamla than pet. Than God. Only dar darwar is at your back. Hazrat Allah. Bade man, dar darwar is at your back. Hazrat. تینی اعتبار وزیو پنیو خطن یوز برو آش بیڑی ون پنیو خطن یوز عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ امس کس گیا استاد امام اعظم ابو یو از گوڑ بوڑ بار مالدار بوڑ مالدار سرمایہ دار مگر چھس عبداللہ ابن مبارک یوز پت محدث تے بنیا تے ولی تے بنیا پتو سی لچ بودی شاگردن پرنا عبداللہ ابن مبارک دپان شاید سوا تھا توجہ عبداللہ ابن مبارک فرماؤ دپان بوسس مالدار کیا اوسس کیا اوسس دون مگر زاں اوسم سکون آئی کی زاں اوسم حضرت کیا جی دون آز اسنا اللہ شی زینن دپان اسس زلہ شکار زینن بیک دوسنا زلہ زینن دپان اسس تریلہ شکار زینن آز اوسم نا کارس یوتا برکت گسان بیا فائدی وان پگوس تم یوتا کار تمن یوتا مے کا دو ہے اوسن سنیاران یم دور میں سکون اوس راہ وان حضرت پت کیا گو تون پت گوس بو ار فنش کمن نش آش کن نش آش کن نش دوستانی خدا یہ نش مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرمایا یک زمانے صحبت با اولیاء بہتر از صد سال تائر بیریا بینی بڑی اکلر سبحان اللہ ہر کی کاغد ہم نشینے با خدا او نشین در حضور اولیاء مولانا روم رحمت اللہ علیہ بیان بوز بایا وار مسلمان وار بوز پامیے بھی اگر ضرور اچھے دبن تماشیا بگی ہمان خدایس بیش بڑی من تما چھو یا بی بی ماو مولانا روم کر کیا دبن او نشین در حضور اولیاء کیسا سکالز بھی خدا اسی دی سٹرٹس نیشن زن بیوٹو خدا اسی دی اگر بو تو آت پیٹ وانا وضاحت کر ایم اگر مانا کیا گو اللہ کی قسم کھا کر میں کہتا ہوں پانچ چھ گھنٹے لگن آر بیان کرنا صرف اس بات کو کیا کیسے کس چیز کا نام تصرف ہے کیسے ولیوں پہ اولیاء کا تصرف آ جاتا ہے کس بات چھو تصرف بھی اللہ ہی من بیٹھ گئے مگر ورماوان عبداللہ ابن مبارک مال وولو سس کیا ہو سس بے سکون پوز من جو یہ تیسن ملازم تیمن یہ لاشت رہ پی تنکھا آسنی وان تیمن ایسی کات ہاتھ پرسنٹ لگان پھیکی پھیکی بکار لاشت رہ پی ایسی تی بے سکون تو اجر یس لاش زینا پندہ ساز زینا تم بے سکون مزور یس پندہ ساز دا ساز زینا تو سویدی بے سکون چھاکن نا عبداللہ ابن مبارک کچ پت کچ میں لیا دون پھر میں نے دنیا سے اپنے آپ کو الگ کر کے میں نے صوفیہ کی صحبت اختیار کی میں کر درویشن ہی صحبت اے ترت درویشن ہی ازنے بھائی وان پونس درویشن ہی ازنے یا درویشن ہی ازنے ناواز پر کشیر مز دند چھو چلا سا درویش چلنے کی ہیں سو درویش یہ میں سنو مریدن ہوں تماش چکی ہیں یہ میں خدا سن تماش چکی دبون یل میں ایمان دوستی خدایا نیو صحبت روٹ دبون فواللہ پھر مجھے اصلی زندگی کا راز حاصل ہو گیا پتہ میں زندگی ہوں راز ہے
زندگی مز مز زندگی مز میشر ایک لمحے کے لیے آپ ارادہ کرو اشتی گسو دینی اسلام اسمز مکمل داخل دنیا کے اعتبار تراؤ پنی خودن کمزور اس پر نظر دینی اعتبار تراؤ پنی خودن آلہ اس پر نظر اور دنیا سے تمام اپنے دل سے دنیا کے اس گندگی کو باہر نکالیں گے پتھے جو خیال دیل اسمز کیا اتمنانش قلب کیفیت گا اس پر آئی اچھا یاد کیا کرمی تلاوت اللہ تبارک و تعالی فرماون بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والو منیو بیڑی پاڑی شاید کنسما گیس اثر بیڑی پا مطور او ایمان رشنہ سیری وین کیا ونا رب کان تھا وہ ربی کائنات ونن ادخلو فی السلم کافا یہ اس پروگرام کا مقصد امس حافظ زبیر سمینس برادرس امس وقت ایتیادوں میں مسلسل فون کرن امی پروگرام خطر محترم شبیر صاحب از باقی ذمہ دارن مقصد کیا اس مدعا کیا اس یہی میسیج ابن کر پکناؤن خبر کام آئی واپس چرس مزم آئی واپس بیہیائی مزم آئی واپس بدکاری مزم آئی واپس ظلم مزم آئی واپس جاہد کرن مزم آئی واپس مال اسما جنہ فرمینی کرم کرن مزم آئی واپس ویلونا رب او ایمان والو آئے خدا استیچی ایمان وال ایسوینیو کرن کیا دونو دخلو سلمی کافا ون یلی اسلام اسمز نکل گو آدھا ادھر آدھا ادھر بن جاؤ نکی نہ خدا گی ملا نہ مثال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے تی بن جاؤ نکی یلی ہوا سودا امین ذات سجد کرو یلی امین اس محبوب سجدن سودا کرو دون ادخلو فی سلمی کافا مکمل گزو داخلی اسلام یعنی داخلی اسلام گا سن کیا گو ایس پور و کلمہ ون چوشی اسلامی اوصاف اپناوین مومنان اقدار اپناوین انسانی اپال چاہشی زندگی مزو اپناوین ایس گا سو باسی نوش مسلمانی حیوان چنکی چاروان چنکی بیحیاء چنکی زر چنکی سور چنکی ظلم چنکی بلکی سانین زندگی انمد گاشی سوئی شور پاز گسل یستری وحن نبوی ورین دیت قائم کرت چاہت مین گم خار پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ ونیو بڑی اکلا دین انشاءاللہ پیار سے بولو انشاءاللہ یوس آز بین مائز آش آز بوزن خدا سن یہ حکم کس مائن خدا سن سریا آز کی بیٹھ کرو اراد عمر بار یتامت اسرائیل ملاقات کرنی تو تام گسن اخ فرض دی پھٹن کی نہ بڑی بڑی وان ہمت مردہ مدد کرو ہمت از وان بڑی انشاءاللہ آج کی بیٹھ گئی سنے کا نماز پڑھنی نہیں یہ بیٹھ ون کے نسی چاہیے بن مسجد بریچ پنجگانی نمازن پیٹھ دی گئی سے میں آیا سن زور استی آسن مغرب استی آسن فجر استی آسن شاہ استی آسن ونی بیٹھ انشاءاللہ یہ مولیس ماجی بوت کیو لیک کریک اللہ اکبر کبیرہ یہ مند مولیس ماجی خیال دوا پلکنی انتظام بطمینکنی انتظام آج کرن توب دبن اس مند مولیس ماجی فرما بردار بولو انشاءاللہ پنن ماجن بینن کورین دیمو شرم و حیوش تعلیم اللہ اکبر کبیرہ یو سون زندگی موبائل اس پر چھ زیادہ گزرا بیائی ایمان چھ زیادہ گزرا آج توبہ کر کے ارادہ کریں گے سانی جوانی گزرین نبی سنی غلامی مز اللہ اکبر تلاوت قرآن سندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر درود پرن سندر کران چھا ارادہ سری یہ مسجد تھا ہون آباد زٹن کرو احترام امامس کرو احترام لکٹن بیٹھ کرو شفقت مل اس مسجد تھا ہون خیال انسانی اوصاف کرو پد اللہ مائی محبت اک ماحول کرو پد امن و عافیتش فضا کرو قائم اللہ اکس مسلمان سن تھا ہو بیاک مسلمان تھا ہی خیال اکس یار سن بیاک یار تھا ہی خیال ایشو رب فرماون ادخلو پس سلمی کافا ونیل داخل گول بایا ونیل روی کنزن نیسپان خدایست نیسپ شیطانس یم پیتیم جوان چیم تی بوزن
ییلی کونوت تیل کونج پور کات کر بایڈ ییلی کونوت اگر نہ تیل من شیطان سن یا بن خدا سن برابر نہ تمن اگر بنون چی بن برابر خدا سن ربی کائنات ان اندو نی اڈلک سودا چھن پسند کی یہ اڈلک تعلق چھن پسند ادخلو فی السلم کافا مکمل داخل ہو جاؤ عاشق رسول بنو کت عاشق رسول کت عاشق رسول یمن غذا چھ نعت رسول خدا یمن غذا چھ درود مصطفی یمن غذا چھ شان محمد عربی یمن غذا چھ عظمت اولیاء شان اولیاء دستگیر سن بیان مقدم صبن بیان جنید بغدادی سن بیان جنید بغدادی سن بیان کرو زیارت بنو وفادار خدا سن وفادار خدا سن رسول سن وفادار یہی ارادہ کر کے میں آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں آپ کھڑا کر کے بولو انشاءاللہ بڑی بار انشاءاللہ اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ